بے وفا دنیا پہ مت کر اعتبار، تو اچانک موت کا ہوگا شکار، موت آ کر ہی۔ بالغ مرد اور عورت کی نماز جنازہ کی دعا۔ اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا، اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اے اللہ، تو بخش دے ہمارے زندوں کو اور ہمارے مردوں کو، اور ہمارے حاضر کو اور ہمارے غائبوں کو، اور ہمارے چھوٹوں کو اور ہمارے بڑوں کو، اور ہمارے مردوں کو اور ہمارے عورتوں کو۔ اے اللہ، ہم میں سے جسے تو زندہ رکھے اسے اسلام پر زندہ رکھ، اور ہم میں سے جسے تو موت دے اسے ایمان پر موت دے۔ جان جا کر ہی رہے گی یاد رکھ، تیرا کیا بنے گا بندے، تو سوچ آخرت کی۔